أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون اسلام میں جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شریعت نازل کی ہے اس شریعت میں کہیں قطب کا نام و نشان موجود ہے؟ فاتو برہانکم ان کنتم صادقین، اگر سچے ہو تو دلیل پیش کرو. انہی اسماء سمیتموہا انتم وآباؤکم ما انزل اللہ بها من سلطان، یہ وہ نام ہے جس کو تم نے اور تمہارے باپ داداؤں نے دیے ہیں، اللہ نے اس کے اوپر کوئی دلیل اتاری. سنو، آؤ ذرا ہم اب ہم وہ ملفوظات اعلی حضرت کھولتے ہیں. یہ کتاب ہے میرے گھر کی نہیں ہے، یہ گھر ہے قادری مشن نزد نو محلہ مسجد بریلی یو پی. چند واقعات میں آپ کی خدمت میں رکھوں گا، زیادہ نہیں. کس کس طرح سے امت کو لوٹا گیا اور امت کو گمراہیت کے دلدلوں میں ڈالا گیا. میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، میں آپ کو کہاں تک لے کے چلوں اور کیا کیا میں آپ کو بتاؤں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں حاضر و ناظر کا عقیدہ ہو، یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی زندگی کا مسئلہ ہو، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کا مسئلہ ہو، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نور اور بشر کا مسئلہ ہو، ہم اہل السنہ والجماعہ جو حقیقت میں کتاب و سنت کے علم بردار ہیں، اور اگر کوئی مائی کا لال اللہ نے اسے توفیق دی ہے تو اسے چیلنج کرنا چاہے کر سکتا ہے کسی بھی عدالت میں. ہم یہ دعوے کے ساتھ کہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کے فرمان میں کہیں یہ بات نہیں ملتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نور سے پیدا کیے گئے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آدم کے بیٹے ہیں، اور تمام انبیاء آدم کے بیٹے ہیں، تمام رسول آدم کے بیٹے ہیں، اور آدم کو قرآن کہتا ہے کہ میں نے مٹی سے بنایا. کس سے بنایا ہے؟ یہ ہو نہیں سکتا کہ باپ کسی اور نطفے کا ہو اور بیٹا کسی. ہاں، ہمارے نبی مٹی سے بنائے گئے ہیں، ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں، انسان ہیں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اشرف المخلوقات میں بنائے گئے، خاندان میں بھی سب سے اشرف خاندان میں اللہ کے نبی کو پیدا کیا گیا، اور مخلوقات میں بھی سب سے اشرف مخلوقات جو انسان ہے. لقد کرمنا بنی آدم، جس کو خطاب دیا اللہ تبارک تعالیٰ نے، لقد اللہ رب العزت نے کہ انسان کو ہم نے تمام مخلوقات میں سب سے اشرف مقام عطا فرمایا ہے، اللہ کے نبی اس میں سے پیدا ہوئے. اللہ کے نبی کو غیب کا علم نہیں تھا، اور اگر کوئی کہتا ہے تو دنیا کا بدترین کذاب ہے، جھوٹا ہے، مشرک ہے وہ. اللہ کے نبی مر گئے، قبر اللہ کے نبی بولو، اور جو یہ عقیدہ نہ رکھے وہ کافر ہے. اس لیے کہ ابو بکر صدیق کا یہ بیان ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مر چکے ہیں،
حضرت عمر کا بیان ہے کہ نبی مر چکے ہیں, عثمان غنی کا عقیدہ ہے کہ نبی مر چکے ہیں, علی کا عقیدہ ہے کہ نبی مر چکے ہیں, فاطمہ عائشہ ازواج مطہرات کا یہ عقیدہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا چکے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زندہ, بولو, جو زندہ مانے وہ کافر ہے, جو زندہ مانے وہ کون ہے, وہ مسلمان نہیں ہے. دلیلیں, اگر کہتا ہے کہ جو زندہ نہ مانے وہ کافر, تو کہہ دو تو پہلا کافر کیوں ابو بکر کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے نبی مر چکے ہیں, اور ابو بکر کافر ہو سکتے ہیں؟ جو ابو بکر کو کافر مانے ہم اسے مسلمان ماننے کے لیے تیار نہیں. یہ بات اچھی طرح سے نوٹ کر لیا جائے, واضح کر لیا جائے, تاکہ یہ کوئی لاگ لپیٹ والی بات نہیں ہے, یہ وہ عقیدے ہیں جو کھلم کھلا ہیں ہمارے سامنے. میرے عزیزوں, میرے بھائیوں, آئیے ہمارے یہاں جو گونگی بہری ملفوظات اعلی حضرت کے حوالے سے میں چند عقائد کا آپ کی خدمت میں ذکر کروں, اور ایک بات اور بتاؤں, بعض گمراہ مولوی سعودی عربیہ میں بھی بیٹھے ہوئے نیشنلٹی یافتہ لوگ ہیں, لیکن دل جہنم ہے. دل کیا ہے ان کا؟ ہاں, اپنے آپ کو سعودی نیشنلٹی کہتے ہیں, ہمارے ملکوں کے ہیں, بر صغیر ہی کے ہیں, لیکن دل جہنم ہے. دل میں کفر اور نفاق چھپا کر ادھر ادھر گندگیوں کے جراثیم بانٹتے ہیں, اور جب ہم بدعقیدگیوں کا اظہار کرتے ہیں, کہتے ہیں دیکھو تمہاری کتابوں میں یہ گندگیاں بدعقیدگیاں ہیں, تو کہتے ہیں یہ کرامتیں ہیں. یہ کیا ہیں؟ یہ تو قصے ہیں, یہ عقیدہ تھوڑی ہوتے ہیں. کیا ہیں یہ؟ بڑے حسن سے یہ قصے, اور تم جیسے لوگ بیٹھ کے ہاں حضرت بھی کرتے ہو, کیونکہ اس کیسٹ میں ایسے لوگوں کی آوازیں آ رہی ہیں اور گمراہ کر دیتے ہیں. ان سے کہو اعلی حضرت, قصے عقیدہ نہیں بنتے, تو پھر ان قصوں کو بیان کرنے کا فائدہ کیا؟ کہتے ہیں اس لیے بیان کیے جاتے ہیں تاکہ قرآن میں بھی قصے بیان ہوئے ہیں, قرآن میں بھی. تو حضرت جی نے اپنی فضائلوں میں جو قصے بیان کیے ہیں, اسی لیے بیان کیے ہیں کہ قرآن میں بھی قصے بیان کیے ہیں, تو قصے بیان کرنے سے لوگوں کا دل راغب ہوتا اللہ کی طرف. تو ان سے کہو تو جب قرآن نے بیان کیا, ان کا جواب دو کہ جب قرآن میں اللہ نے قصے بیان کیے ہیں, تو حضرت جی آپ وہ قصے کیوں نہیں بیان کرتے؟ آپ اپنے من من سے گڑھ گڑھ کر کے یہ گندی گندی کہانیاں کیوں لکھتے ہو؟ کیوں لکھتے ہو بھائی؟ کیا قرآن نے ایسی گندی گندی کہانیاں لکھی ہیں؟ بولو, کیا قرآن نے لکھا ہے کہ اللہ کے نبی مر کے, یا حضرت آدم مر گئے, حضرت نوح مر گئے, اڑ اڑ کر کے آ کر کے بعد والوں کی مدد کرتے تھے؟ بولو, تو کیوں لکھتا ہے محدث, تو کیوں لکھتا ہے شیخ الحدیث, تو بتا تو کیوں لکھتا ہے ایسے گندے گندے کہانیاں, تو کیوں لکھتا ہے بھائی, اور قرآن کا اپنی گندی کہانیوں سے مقابلہ کر رہا ہے؟ تو پھر تو فلم کی سٹوریاں لکھنے والے بھی یہی کہیں گے کہ ہم فلمیں بنا رہے ہیں, بس فرق یہی ہم تصویریں بیچ رہے ہیں, بس کہانیاں تو اللہ نے بھی بیان کی, ہم بھی کہانیاں بناتے ہیں. اب خانے لکھنے والے بھی کہانیاں لکھتے ہیں کہ نہیں؟ پھر ان کے لیے تو وجہ جواب بن گیا محدث صاحب کا یہ فرمانا. تو ایسے ایسے گندے قسم کے مولوی بھی یہاں گھوم رہے ہیں, چونکہ وہ بچے اس لیے ہیں کہ وہ سعودی نیشنلٹی یافتہ ہیں, ان سے ذرا سا بچ کے, اور اللہ کرے کبھی مڈ بھیڑ ہو تو میں ان کی ناک پکڑ کے ذرا اینٹھوں, ان کا دماغ صحیح کروں, کہ وہی حضرت نعیم والا واقعہ میں بیان کروں کہ حضرت عمر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے جا رہے تھے نا, تو حضرت کون سے صحابی, حضرت نعیم تھے, راستے میں مل گئے. انہوں نے کہا کہاں جا رہے ہو؟ کہا محمد کو قتل کرنے جا رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. سمجھ گئے کہ یہ بڑا جلادی آدمی ہے, نبی کو قتل کر دے گا. تو کیا کہا انہوں نے؟ کہا تم محمد کو قتل کرنے جا رہے ہو, تم نے اپنے گھر کی خبر لی ہے؟ کہا کیا ہوا؟ کہا تمہارے گھر میں تمہارے بہن اور بہنوئی مسلمان ہو چکی, تمہارے بہن اور بہنوئی, بولو, مسلمان ہو چکے ہیں. یہ عمر مارے غصے کے پھر گئے نا, اللہ کو ہدایت دینا تھی کہ یہ پھر گئے, ورنہ آج کل کا یہ اسی مکے کا واقعہ, کہاں کا واقعہ ہے یہ, اور اسی مکے کے اندر یہ بیٹھا ہوا خناس ہے جو اس طرح کی گندی باتیں کرتا ہے. اس کی کیسٹیں میں نے ایک دو سنی ہیں, میرے پاس آتی ہیں, آپ جیسے لوگ دیتے ہیں کہ ہمارے اس کا جواب دو, میں اس کا جواب کیا دوں؟ چاہیے, کہتا ہے کرامتیں عقیدہ نہیں ہو سکتی ہیں, اور اسی کیسٹ میں میں اور تمہیں بھی بتاؤں, مسلمانوں تمہیں بھی بتاؤں, کہ اس مولوی سے کہو کہ تیری بہن اور تیرے بہنوئی مسلمان ہو چکے ہیں مکے میں. نہیں سمجھ آئی؟ ہاں, نہیں سمجھ آئی. میری بہن ام حمزہ
مکے کے اندر سعودی میں کر دی. اسی مولوی کی عبد الحفیظ مکی نام ہے اس کا. کیا نام ہے اس کا؟ سنو, عبد الحفیظ مکی اس کی بہن ہے, سگی بہن ہے اس کی, سگی بہن اور سفیان بھائی سگے بہن ہوئی ہیں. یہ دونوں مسلمان ہو چکے ہیں. یہ دونوں کیا ہو چکے ہیں؟ مسلمان ہو چکے ہیں. یہ جب بات کرے تو اس سے کہو تو دنیا کے گمراہ کرتا پھر رہا ہے اور تیرے گھر میں تیری بہن تیرے بہنوئی مسلمان ہو چکے ہیں. تو ربانی کو سدھارنے کی بات کر رہا ہے, اللہ نے تیرے گھر میں چراغ جلا دیے ہیں, تو انہیں تو سدھار لے پہلے. اور وہ میری بہن, میری بہن وہی عبد الحفیظ کی بہن میری بہن, کیونکہ ہماری اسلامی بہن ہے کہ نہیں ہے؟ وہ مس فلے میں اس کی دکان ہے. آپ کو میں ایڈریس بھی بتاؤں, جاؤ دیکھو. داڑھی بیچارے پاکستان کے ملتان سرحد کے ہیں لوگ. ہاں بالکل, پاکستان انڈین ایمبیسی جو نہیں ہے دواخانہ مکے میں, اس کے جسٹ سامنے کپڑے کی دکان ہے. اس پہ لکھا مؤسسۃ ام حمزہ, ام حمزہ کا کی دکان. وہ صحیح راہوں پہ آ چکی ہے. ان کے ناکوں میں اس نے دم کیا ہوا ہے. کیا کہتی ہے؟ بلاؤ ربانی کو, بنادرا کرو. بھاگتا ہے, بھاگتا ہے, بلکتا ہے, ادھر ادھر جا کے ڈبری چنڈے کرتا ہے, مانگتا ہے بےچارا. سعودی نیشنل کیوں, کیا کہنے کا مطلب؟ یہی کہنے کا مطلب یہ کہ انشاءاللہ زندگی رہی تو کبھی ملاقات ہو جائے گی, اسی گھر میں ہوگی, اس کی ماں بھی. یہ بھی بتاؤں, چار مہینے پہلے میرے پاس گفٹ آئے ہدیے کپڑے کی, ام حمزہ کی والدہ, انہوں نے فجر کے بعد ٹیلی فون کیا, ربانی صاحب خیریت سے؟ میں نے جی آپ کے لیے میں ہدیہ بھیجی ہوں. ملا, میں نے کہا کہ شاید میرے پاس اطلاع آئی ہے کہ کوئی ہدیہ مکے سے آیا ہے. بولے میں ام حمزہ کی اما بول رہی ہوں, اللہ نے مجھے بھی ہدایت دے دی اور میں بھی اہل حدیث ہو گئی. اللہ گھر میں تبدیلیاں آ رہی ہیں اور یہ باہر تھنکتا پھر رہا ہے زکریا صاحب کے نام لے لے کر. حضرت نے ان کی وکالتیں کر رہا ہے. زکریا صاحب جو مر گئے فضائل اعمال لکھنے والے, ان کی وکالتیں کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ اسے بھی ہدایت عطا فرمائے. بولو آمین. اللہ جیسے عمر کو ہدایت دیا, پہلے بہن بہنوں ہی مسلمان ہوئے, اللہ اس کو بھی سالے کو بھی کیا کرے. ہمارے سفیان بھائی کا سالے تو ہوا نا, تو ہمارا بھی ہوا نا. اللہ اسے بھی ہدایت, بولو, عطا فرمائے. خیر, کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایسے جناسی یہ سب وہیں سے آئے ہوئے لوگ ہیں جو آ کر کے یہاں کی فضاؤں کو بھی گندا کر رہے ہیں. الغرض میرے عزیزو, آؤ یہ دیکھو اعلی حضرت کا ایک واقعہ ملفوظات میں بیان کروں کہ اعلی حضرت کیا فرماتے ہیں. ملفوظات اعلی حضرت, ملفوظات اعلی حضرت اور صفحہ نمبر 108. کسی نے اعلی حضرت سے پوچھا, کسی نے اعلی حضرت سے پوچھا کہ حضرت یہ بتائیں, بلکہ اس سے آگے بھی ہم چلتے ہیں, مرید کو بعد وفات شیخ, بعد وفات شیخ قبر پر کس طرح ادب کرنا چاہیے؟ مرید کو مرنے کے بعد شیخ کی قبر پر کس طرح ادب کرنا چاہیے؟ کہتے ہیں کہ چار ہاتھ کے فاصلے پر کھڑا ہو. کتنے ہاتھ کے؟ ملفوظات حصہ اول صفحہ نمبر 97. فاتحہ پڑھے اور اس کی زندگی میں جیسا ادب کرتا تھا سامنے سے حاضر ہو, بالی سے حاضر ہونے میں مڑ کر دیکھنا پڑتا ہے. سرحانے سے نہ حاضر ہو, بلکہ کہاں سے حاضر ہو؟ پیتانے سے. کیونکہ سرحانے سے حاضر ہوگا تو مڑ کے دیکھنا پڑتا ہے. نہیں سمجھ آئی؟ ہاں, نومن مٹی کے نیچے اس کو کیا کرنا پڑتا ہے؟ اعلی حضرت سے پوچھو, جو بندہ نومن مٹی کے نیچے پڑھ کے دیکھ سکتا ہے سامنے سے آتے ہوئے بندے کو, وہ پیچھے نہیں دیکھ سکتا. یہ نومن مٹی اسے دیوار نہیں بن پاتی, یہ تھوڑا سا ایک پیچھے سے آنا یہ دیوار بن جاتا ہے. عجیب عقل ہے. دیکھیں, کیونکہ کہتے سامنے سے آئے, سامنے سے دیکھتا ہے, پیچھے سے آئے گا سرحانے کی طرف سے تو مڑ کے دیکھنا پڑتا, مڑ کے کیا عقل ہے. دیکھیں یہ فلسفہ ہے بھائی, سنیے. اس سلسلے میں کہتے ہیں کہ ایک بزرگ کا انتقال, اب دلیل بھی چاہیے نا اس دعوے کے لیے, دلیل بھی چاہیے. تو دلیل کیا دیتے ہیں؟ دلیل دیتے ہیں کہ ان کی صاحبزادی روزانہ قبر پر حاضر ہوتی. ایک بزرگ کا انتقال ہوا,
اور تلاوت کیا کرتی. کچھ مدت گزرنے کے بعد وہ جوش جاتا رہا. ایک روز حاضر نہ ہوئی تو رات کو خواب میں تشریف لائے, فرمایا ایسا نہ کرو, آؤ اور میرے سامنے کھڑی رہا کرو یہاں تک کہ تمہیں جی بھر کے میں دیکھ لیا کروں, پھر میرے لیے دعائے رحمت کرو اور پھر چلی جاؤ, رحمت آ کر مجھ میں اور تم میں حجاب ہو جائے گی. ہاں تو یہ دلیل ہے اس بات کی, میرے سامنے آیا کرو اور کھڑی رہا کرو تاکہ میں تمہیں جی بھر کے دیکھ لیا کروں. تو نو من مٹی کے نیچے بھی بابا بزرگ جو ہیں بیٹھ کر کے کیا کرتے ہیں, وہ دیکھتے ہیں بیٹی کو. بیوی کو بھی لانا چاہیے, ہاں ان سے تو اور قربت ہوگی نا. کل کو کہیں گے کھود کے اندر ہی ڈھکیل دو یا روزانہ پاسنگ بنا دو, بھائی آیا کریں, جایا کریں. جب اندر پورا دیکھ رہے ہیں تو پھر آنے جانے میں کیا مذائقہ ہے, بیٹی کو باہر سے دیکھ رہے ہیں, بیوی کو اندر سے دیکھ لیں. استغفر اللہ. کہتے ہیں ایک بیوی نے مرنے کے بعد خواب میں اپنے لڑکے سے فرمایا, میرا کفن ایسا خراب ہے کہ مجھے اپنے ساتھیوں میں جاتے ہوئے شرم آتی ہے. او وہاں بھی پکنک من رہے ہیں, وہاں بھی جناب عالی دعوتیں چل رہی ہیں, برتھ ڈے کے چھنکائے جا رہے ہیں. بیوی نے کہا مجھے اپنے ساتھیوں میں جاتے ہوئے شرم آتی ہے. اللہ سے ذرا اللہ کے لیے مسلمانوں ہنسنے کی بات نہیں ہے, ذرا سوچو یہ آخرت کا مذاق نہیں ہے تو کیا ہے. اگر بندہ جنتی ہے تو ہمارے نبی نے فرمایا ہے کہ جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے کہ نہیں. اور فرشتے کہتے ہیں اے اللہ کے بندے سو جا جیسے کوئی دلہن سوتی ہے. اب ایسے جنتی کا کفن میلا ہو سکتا, پرانا ہوگا؟ اللہ تو جنت کے لباس میں عطا فرمائے گا, خوشبو جنت کی کھڑکی ان کے لیے پرانے کپڑے. یہ سنیے ذرا, انہیں میری دنیا کے کپڑے چاہیے. سنیے استغفر اللہ. کہتے ہیں مجھے جاتے ہوئے شرم آتی ہے, اور سن پرسوں فلاں آدمی آنے والا ہے, اس کے کفن میں اچھے کپڑے کا کفن رکھ دینا. اس کو یہ بھی نیچے سے خبر دینی, فلانا مرنے والا ہے آئے گا فلانا. استغفر کیا بلا ہے مسلمانوں, یہ ملفوظات اعلی حضرت ہے. اور یہی واقعہ اللہ کی قسم, جاؤ دیکھو حضرت زکریا صاحب نے بھی اپنی کتاب فضائل اعمال میں لکھا ہے, واللہ بالکل سیم یہی واقعہ لکھا ہے, یہی واقعہ. اب میں حیران و شستر, حنفی ہونے میں تو کوئی شک نہیں ہے لیکن, اور قادری چشتی نقشبندی ہونے میں بھی کوئی شک نہیں, تو کیوں آخر یہ فاصلے ہیں, کیوں یہ ہے نا. وہ کسی شاعر نے کہا تھا, ہمارے زمانے میں ایک وزیر اعظم ہوا تھا, اس کا نام کیا تھا بنیا کا, جس نے جو پیشاب پیتا تھا, مرار جی دیسائی مر گیا لعنتی جہنم, اللہ تعالیٰ اسے جہنمیوں کے پیشاب پلا رہا ہوگا خبیث کو, جو دنیا میں کہتا تھا سب پیشاب پیو پیشاب سے صحت ہوتی, اس کی بھی بنیے کی مت ماری گئی مردود کی. اس نے کہا پیشاب پیو, دلی کے لال قلعے میں 26 جنوری کو مشاعرہ ہوتا ہے یا 15 اگست کو مشاعرہ ہوتا ہے, 15 اگست کو مشاعرہ ہوتا ہے, اس مشاعرے میں کوئی سرفرے شاعر تو جانتے ہیں, شاعروں کی تو بات ہی الگ ہے, میں جانے کیا کیا کہتے ہیں. مراد جی دیسائی وزیر اعظم تھے اور ان کی صدارت میں مشاعرہ ہو رہا تھا لال قلعے 15 اگست کو. اس نے کیا کہا, اس نے تو شعر کہا کہ محترم وزیر اعظم جی کا مشورہ ہے کہ لوگ پیشاب پیئیں, اس پر چند اشعار جو ہے استعمال فرمائیے. اس نے کہا کہ مشورہ ہے کہ سب, مجھے پورا یاد نہیں رہا لیکن تو ایک شعر یاد ہے کہ مشورہ یہ ہے کہ سب اپنا اپنا پیئیں, مشورہ یہ ہے کہ وہ کہہ رہا روزانہ صبح اٹھ کے گلاس میں مونچھ کے پیا کرو اپنا اپنا پیشاب, میں خود پیتا ہوں. مراد جی دیسائی کہتا تھا میں خود پیتا ہوں. تو کہتا مشورہ یہ ہے کہ سب اپنا اپنا پیئیں, لیکن میرے دوستو یہ تفریق, یہ اس نے کہا مشورہ یہ ہے کہ سب اپنا اپنا پیئیں, تو یہ تفریق اور یہ کیا ہے وہ, ہاں یہ تعصب, جزاک اللہ خیر. اس نے کہا کہ میرے دوستو یہ تعصب یہ تفریق کیوں دوستو, مشورہ یہ ہے کہ سب اپنا اپنا پیئیں لیکن یہ تعصب یہ تفریق کیوں دوستو, تم ہمارا پیو ہم تمہارا پیئیں. آخر اکھنڈ بھارت ہے تو اکھنڈ بھارت میں یہ تعصب نہیں ہونا چاہیے کہ سب اپنے اپنا پیئیں, تم ہمارا پیو ہم تمہارا پیئیں. بڑی تو بے آئینی. اسی طرح سے یہ دیکھیں کہ کفن جا رہے ہیں آ رہے ہیں, پورا پارسل پورا جناب علی کارگو کا سسٹم لگا ہوا ہے, فلانا آنے والا ہے,
फलाना आने वाला है, उसकी भी वो बीवी बता रही है अपने साहबजादे को, चुनांचे उसने क्या मर गया फलाना, जाहिर मर नहीं मर गया वो, मर गए। फिर उसने कपड़े उपड़े दिए, सुबह जब हुई कहते सुबह को साहबजादे ने उठकर उस आदमी को दरियाफ्त किया तो मालूम हुआ कि वो बिल्कुल तंदुरुस्त है और कोई मर्द उसको नहीं है। जिस दिन देखा उसने भावना, उसने कहा ना वो परसों आने वाला है, तीन दिन के बाद, तो सुबह उसको तंदुरुस्त था, कोई मर्द नहीं। तीसरे रोज खबर मिली कि उसका इंतकाल हो गया है। मैं समझता हूं कि इस लड़के ने अगर उसे बता दिया होता वल्ला तो वो पहले इसको मार डालता है कि, लेकिन ये चुप रहा बेचारा, वरना ये उसको मार डाला। कोई भी था, आप हमसे कहें तू कल पर दो मर जाए, मैं मरूंगा, ये देख खट्टा खट्टा तंदूर मेरे बने में, तुझे मार, तुझे कहते मार, वो जिद करेगा तो मार खाएगा। लेकिन इसने बताया नहीं, इसीलिए ये ताक में लगा रहा। तीसरे दिन वो मर गया बेचारा, अगर बता देता तो उसका भी भला होता, गरीब का कम से कम तौबा जिंदा कर लेता, नमाज वगैरह पढ़ लेता, लेकिन वो नहीं बताया। बहरहाल लड़के ने फौरन नहायत उनका कफन सिलवा कर, कफन भी सिलवाए जाते हैं, ये देखो झूठ झूठ देखो, यही सब पॉइंट्स होते हैं। अल्लाह के नबी ने सिलवाए कफन सिलवाए, सुनो नहीं, देखो उमदा कफन सिलवा कर उसके कफन में रख दिया और कहा कि ये मेरी माँ को पहुंचा देना। उसको बाकायदे नसीहत भी कर रहा मुर्दे को कि ये मेरी माँ को पहुंचा देना। रात को वो सालिहा ख्वाब में आई, वो नेक बीबी जिन्होंने इंफॉर्मेशन दिया था नीचे अंडरग्राउंड से, तशरीफ लाई और बेटे से कहा बेटा अल्लाह तुझे जजाए खैर दे, तुमने बहुत अच्छा कफन भेजा, बहुत अच्छा कफन भेजा, मेरा ख्याल इसे जन्नत का कपड़ा नसीब नहीं हुआ होगा, इसलिए यह दुनिया के चक्करों में पड़ी रही, दुनिया ही में घूमती है। आला हजरत फरमाते हैं कि उहबान इब्ने सैफी रजी अल्लाह तआला अन्हु उनके कफन में एक तहबंद जायद चला गया, रात को अपने साहबजादे को ख्वाब में आया, फरमाया तहबंद लो और अलगनी पर डाल दिया, सुबह उनकी आंख खुली तो वहीं रखा मिला। वो मुर्दा आके कब्र से जो जायद लूंगी गई थी वो आके अलगनी पर वो जो रस्सी होती डाल के चला भी गया और सुबह हुई तो वहां मौजूद थी। ये यानी बाकायदे घरों में आने जाने का भी सिस्टम है बाकायदे। आला हजरत इससे क्या बतलाना चाह रहे हैं, यही ना कि ये तमाम सब चीजें दुरुस्त हैं और ये तमाम सब अकीदे, यानी गोया मुर्दों को इस तक, यही वजह थी। हाँ मुझे याद आया, ये देखो मलफूजा, आला हजरत ने अपनी फातिहा के लिए एक बहुत बड़ी वसीयत की थी, यही सब वाकयात बतला करके वसीयत क्या करते हैं, कहते हैं कि मेरे अज्जा और रिश्तेदार जो हैं अगर बतीब खातिर मुमकिन हो, खुशी से अगर मुमकिन हो तो फातिहे में हफ्ते में दो तीन बार इन चीजों में से कुछ भेज दिया करें। कौन सी चीजें हैं, नंबर एक सुनो, दूध का बर्फ खाना साज, दूध का बर्फ खाना साज, अगर चे भैंस के दूध का हो, होना तो चाहिए गाय के दूध का, लेकिन अगर चे भैंस के दूध का हो तो बर्फ खाना साज, यानी बर्फ बना बना करके भेजा जाए खबर में हमारे, सुनो, भले दूध का मुर्ग की बिरयानी नंबर दो, नंबर तीन मुर्ग पुलाव, नंबर चार खाह बकरी का शामी कबाब ही सही, पराठे और बालाई फिरनी, उड़द की फ्रेरी दाल माँ अदरक और लवादिन के, गोश्त भरी कचोरियां, सेब का पानी, अनार का पानी, सोडे की बोतल, दूध का बर्फ, अगर रोजाना एक चीज हो सके यूं करो या जैसे मुनासिब जानो, मगर बतीब खातिर मेरे लिखने पर मजबूर ना। ये वसीयत मरने से पहले मुजद्दिदे दीन मिल्लत इमाम आला हजरत फाजले बरेलवी अपने घर वालों को लिखा रहे हैं। आप जरा सा ये वसीयत आपने सुन लिया, जरा सा सवाल ये पैदा होता है कि शरीयत मुतहरा में इस किस्म की वसीयत का कोई तसव्वुर मिलता है खैरुल कुरून में? नबी ने ऐसी वसीयत की, सहाबा ने की, अबू बकर उमर सहाबा ताबेईन तबे ताबेईन ने की कि मेरे घर में बर्फ खाना डाल देना, मुर्ग पुलाव बिरयानियां फिरनियां शीरनियां पता नहीं क्या क्या, लेकिन चूंकि ये वाकयात बता बताकर ये अकीदा देते हैं, कि लोगों ये ही सही है, तुम इस तरह के न्याज और फातिहे दिलाओगे, जाहिर है अगर हम तक भी पहुंचता है, हम तक भी। एक साहब बताने लगे कि एक जगह गया मैं फातिहा देने के लिए, तो उस औरत ने कलकत्ता का वाकया या कहां का अल्लाह बेहतर जाने, उस औरत ने सारी पतीलियां रखी किस्म किस्म के खाने की, तो जब देखा सब थोड़े थोड़ी खुली थी और एक एक कटोरे में प्याले में कोई चीज रखी थी, उसमें वो बंद थी,
उसने मौलवी ने क्या किया, कहा मैंने उसको खोल दिया। जब मैंने उसको खोला तो उसमें बीड़ियां रखी थी। क्या रखी थी? बीड़ियां। तो मैंने कहा कि, मैंने उसको कहा कि भाई ये कुरान पढ़ा जाएगा, यहाँ फातिहा होगा, अल्लाह रसूल का नाम आएगा, ये बीड़ियां आपने क्यों रखी? कहा मौलवी साहब ऐसा है कि उनको बीड़ियां बहुत पसंद थी, बीड़ी बहुत पीते थे, हमने सोचा कि सप्लाई कर लेंगे जब तक पहुंच जाए। मौलवी कोई खर्रा था, बस उल्टा ही बोल दिया, वो भी उल्टा बोल दिया, कहा कि तुम भी तो उनको बहुत पसंद थी, तुम भी फातिहा पढ़ो। अब उस गांव में झगड़ा हो गया, लड़ाई हो गई, उसने चिल्लाया मौलवी ने मेरी बेइज्जती करी, मेरे ये कही, ये गांव वाले जमा हो गए, भाई देखो मैंने बेइज्जती नहीं की। कहा क्यों, कब तुमने कहीं थी बदतमीजी बात की? बोले मैंने कोई बदतमीजी बात नहीं की, इन्हीं पूछो। अब वो औरत कहने नहीं, इन्हीं से मौलवी से पूछो, मौलवी ने मुझे गाली दी। तो बहरहाल मौलवी मजबूर किया गया, तो मौलवी ने कहा भाई देखो फातिहा एक मुतबर्रक चीज है। बोले हाँ। बोले उसमें शराब बीड़ी कबाब ये सब लाने की क्या जरूरत? बोले हाँ। बोले ये बीड़ी ला के रखी, तो मैंने कहा ये हटा लो, इसकी क्या जरूरत है? तो कहने लगी नहीं ये हमारे मर्द को बहुत पसंद था। तो मैंने, मुझे गुस्सा लगा, मैंने कहा तू भी तो पसंद थी, तू भी सोचा मैं फातिहा पढ़ देता। तो कहा मौलवी ने बहुत अच्छी बात कही, सही बात, ये सही बात। तो ऐसे ऐसे अब ये फातिहा में जो जिंदगी में खाते हैं इसलिए उनको सप्लाई किया जाता है अंदर। हाँ, तो ये आला हजरत ने ये बाकायदे वसीयतनामा लिखवा करके ये सप्लाई किया कि सप्लाई करो इस तरह से, ताकि हम अब देखें इसमें उनका तो कोई फायदा नहीं होता, ये और बात है, लेकिन उनके खानदान इज़्ज़ाकारी मुरी मुजावर सब पलते हैं, खाते हैं, एक धंधा चलता है और एक खाने पीने का निजाम चलता है, और इसी तरह से बिदात और शिर्क परवान चढ़ते हैं। तो इसी तरह से ये भी कहते हैं कि हजरत जुनैद बगदादी के बारे में, मेरे अज़ीज़ो औज़ु बिल्लाह, कहते हैं कि हजरते, कहते हैं गालिबन एक इर्शा, एक अर्ज किया किसी ने कि हुजूर ये वाकया किस किताब में है, कि हजरते सैयदुल ताइफा जुनेद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने या अल्लाह फरमाया और दरिया से उतर गए। पूरा वाकया याद नहीं आ रहा है, ये हिस्सा अव्वल सफा नंबर 108। तो इर्शाद फरमाया कि गालिबन ये वाकया हदीक़े नदिया में है, ये वाकया हदीक़े नदिया में है कि एक मरतबा हजरत सैयदी जुनेद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह दरियाए दजला पर तशरीफ लाए और या अल्लाह कहते हुए उस पर जमीन की तरह चलने लगे। जुनेद बगदादी दरियाए दजला पर या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह कहते हुए चलने लगे, जैसे जमीन पर चलते हैं। बाद को एक शख्स आया, उसे भी पार जाने की जरूरत थी, कश्ती उस वक्त मौजूद न थी। जब उसने हजरत को जाते हुए देखा तो उसने अर्ज की कि हुजूर मैं किस तरह से आऊं, मैं किस तरह से आऊं, आप तो ऐसे जा रहे हैं। उन्होंने कहा या जुनेद कहता हुआ चला, या जुनेद कहता चला। उसने यही कहा और दरिया पर जमीन की तरह चलने लगा, दरिया पर जमीन की तरह चलने लगा। जब बीच दरिया में पहुंचा तो शैतान लईन ने दिल में वसवसा डाला। दिल में वसवसा क्या डाला कि लोग तो या अल्लाह, हजरत तो खुद या अल्लाह कहें और मुझसे या जुनेद कहलवाएं, हजरत तो खुद या अल्लाह कहें और मुझसे या जुनेद कहलवाते हैं, मैं भी या अल्लाह क्यों ना कहूं। चुनांचे उसने भी, अब बताएं ये बात शैतान दिल में डाल सकता है? वो तो चाहता ही है कि तू शिर्क कर, वो ये नहीं चाहता कि तू अल्लाह को पुकारे, तू अल्लाह को। लेकिन आला हजरत कह रहे हैं ये शैतान लईन ने उसके दिल में ये बात डाली। अब उसने क्या किया, उसने झट से या अल्लाह कहा और जैसे ही उसने या अल्लाह कहा फौरन गोता खाने लगा, अंदर डूब गया। या जुनेद कह रहा था तो सही जा रहा था, या अल्लाह कहा तो कहां गया, डूब गया। पुकारा हजरत मैं चला, हजरत मैं चला। फरमाया वही कह या जुनेद। फिर उसने या जुनेद कहना शुरू किया तो दरिया पार हुआ। दरिया पार होने के बाद कहता हजरत ये क्या बात थी कि आप अल्लाह कहें तो पार हूं और मैं या अल्लाह कहूं तो गोते खाऊं, ये क्या बात है? तो फरमाया अरे नादान, अभी तो तू जुनेद तक पहुंचा नहीं, अल्लाह तक कैसे पहुंच गया? मुझे बताओ मुसलमानों, ये अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा है? मैं एक सुनो, और इसी के ऊपर किसी ने उनसे पूछा, सुनो, कहते हैं दो साहब औलिया कराम थे,
ایک دریا کے اس کنارے رہتے تھے اور دوسرے دریا کے اس کنارے رہتے تھے. اور یہ واقعہ بھی فضائل اعمال میں موجود ہے. زکریا صاحب نے بھی اس کو لکھا ہے, سنیے. ان میں سے ایک صاحب نے اپنے یہاں کھیر پکوائی اور خادم سے کہا کہ تھوڑی ہمارے دوست کو بھی دے آؤ. خادم نے کہا کہ حضور راستے میں تو دریا پڑتا ہے, کیوں کیسے میں پار ہوں گا, کشتی وغیرہ تو ہے نہیں, نہ کوئی سامان ہے, تو میں کیسے اس پار جا کر کے آپ کے دوست کو دے کے آؤں گا. انہوں نے کہا کہ جا کے دریا کو کہنا, جا کے دریا کو کہنا کہ میں اس کے پاس سے آیا ہوں جو آج تک اپنی عورت کے پاس گیا ہی نہیں. خادم حیران تھا, یہ کیا معمہ ہے اس واسطے کی حضرت تو ماشاءاللہ درجنوں اولاد کے حضرت کے, یہ کیا معمہ ہے. وہ بےچارا وہ بھی گھبرا گیا ہوگا, میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ سب میرے سر تو آنے والا نہیں ہے سارا, یہ اولاد پھر کس کی ہے بھائی, کہ وہ بابا کبھی باپ ماں کے پاس گیا ہی نہیں, بیوی کے پاس, ہم کو یہ کہہ رہا ہے. المہم سنیے, کہتے ہیں یہ بڑوں کی باتیں ہماری سمجھ نہیں آتی. حضرت تو صاحب بہرحال تعمیل حکم ضروری تھی, دریا پہ گیا اور وہ پیغام جو حضرت نے دیا تھا اس نے بتلا دیا اور فوراً راستہ دریا نے دے دیا. دریا خشک ہو گیا, دریا خشک ہو گیا بھائی, اور اس کے اوپر جیسے پانی پہ زمین پہ جاتا ہے اسے چلا گیا. جب اس پار پہنچا, اس بزرگ کی خدمت میں کھیر پیش کی, انہوں نے خوب کھیر کھا لی, دبا لی پوری, اور فرمایا ہمارا سلام اپنے آقا سے کہہ دینا, ہمارا سلام اپنے آقا سے کہہ دینا. خادم نے کہا کہ سلام تو جب ہی کہوں گا جب دریا سے پار جاؤں گا, بیچ میں تو دریا ہے, کیسے جاؤں گا میں. فرمایا دریا پہ جا کے کہہ دے میں اس کے پاس سے آ رہا ہوں جس نے 30 برس سے آج تک کچھ کھایا نہ پیا, نہ کھایا نہ پیا. خادم ششو پنچ میں پڑ گیا, یہ عجیب بات ہے, ابھی تو پوری کھیر ہمارے سامنے حضرت نے کھائی اور پوری پلیٹ ہضم ہو گئی ہے, اور فرماتے ہیں کہ اتنی مدت سے 30 برس سے کچھ نہیں کھایا, مگر ادب کے لحاظ سے خاموش ہے نا. جیسا فرمایا تھا دریا کے پاس جا کے کہہ دیا, دریا نے پھر راستہ دے دیا. جب اپنے آقا کی خدمت پہنچا تو اس نے اس سے رہا نہیں گیا, کہا حضور یہ کیا معاملہ تھا, ہماری سمجھ میں تو کچھ بھی نہیں آ رہا ہے. کہ تو حضرت نے فرمایا یہ وہ معاملات تھے جو تو سمجھ نہیں پائے گا, تمہیں یہ معاملات ہم نے اپنی نفس کے لیے کچھ نہیں کیا, سب کچھ اللہ کے لیے کیا. او دیکھنے آ سنیے, کسی نے عرض کیا, سنو وہی جسٹ اسی کے بعد, کہتے ہیں کہ حضرت وہابیہ کی جماعت چھوڑ کر الگ نماز پڑھ سکتا ہے؟ ارشاد فرمایا وہابیوں کی نماز نہ نماز ہے نہ ان کی جماعت جماعت ہے. عرض کیا کہ وہابیوں کی بنوائی ہوئی مسجد مسجد ہے یا نہیں؟ ارشاد فرمایا کفار کی مسجد مثل گھر کے. سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ جو ان کے عقیدے پہ رہے وہ یہ سب, اور جو اچھا ایک میں اپنی بات ختم کرنا چاہ رہا ہوں کیونکہ باتیں تو بہت ہیں, لیکن یہ ہے امام احمد رضا اور تصوف مولانا محمد مبارک پور اعظم گڑھ کی چھپی ہوئی, مولانا محمد مصباحی صاحب اس کتاب کے لکھنے والے, ایک واقعہ میں سنا کر میں آپ سے انصاف چاہتا ہوں کہ ذرا دیکھو یہ حضرت کیا فرما رہے ہیں. یہ کتاب چھپی ہوئی ہے المجمع الاسلامی مبارک پور اعظم گڑھ UP کی, صفحہ نمبر 98. کہتے ہیں کہ ایک واقعہ بنارس میں پیش آیا, جبکہ جس کے راوی اعلی حضرت کے خادم خاص حاجی کفایت اللہ ہیں, فرماتے ہیں کہ ذرا غور سے سننا کہ اعلی حضرت بنارس تشریف لے گئے. ایک دن دوپہر کو ایک جگہ دعوت تھی, میں ہمراہ تھا. واپسی میں تانگے والے سے فرمایا کہ فلاں طرف مندر کے سامنے سے ہوتے ہوئے چل. مجھے حیرت ہوئی کہ اعلی حضرت بنارس کب تشریف لائے, تو پہلی دفعہ آ رہے بھائی, کب تشریف لائے اور کیسے یہاں کی گلیوں سے واقف ہیں, اور پھر مندر کا نام انہوں نے کب سنا کہ فلاں مندر فلاں گلی بتا رہے ہیں, وہاں سے ہوتے ہوئے چل. اسی حیرت میں تھا کہ تانگا مندر کے سامنے جا کر پہنچا تو دیکھا کہ ایک سادھو مندر سے نکلا اور تانگے کی طرف دوڑا. آپ نے تانگا رکوایا, اعلی حضرت کو اس نے سلام کیا ادب سے اور کان میں کچھ باتیں ہوئی جو میری سمجھ سے باہر تھی. اعلی حضرت کے کان میں اس سادھو نے کچھ باتیں کہی, کہتے ہیں وہ میری سمجھ سے باہر تھی. پھر وہ سادھو مندر میں چلا گیا, ادھر تانگا بھی چل پڑا. تب میں نے عرض کی کہ حضور یہ کون تھے, یہ کون تھا, یہ پجاری کون تھا؟ فرمایا یہ ابدال وقت ہے.
کون تھے یہ؟ ابدال ہیں، ابدال، قطب ابدال ہو، یہ ابدال وقت ہے. ابدال مندر میں بیٹھ کر کیا کر رہا ہے؟ یہ سب تیری لیلا ہے. نصرت فتح علی یاد آ رہے ہیں، واللہ بتا رہے ہیں. شنکر کی بانسری بھی وہی، حرم کی ادان بھی وہی، مندر کے اندر جو سب ہے نا، یہی تو ہے نا. میں نے کہا، کہتے ہیں عرض، میں نے کہا کہ حضرت یہ ابدال وقت ہے اور مندر میں. فرمایا آم کھائیے پتے نہ گنیے، آم کھائیے پتے. میرے بھائیو، میں زیادہ نہیں کچھ کہنا چاہتا، آپ کا وقت میں زیادہ نہیں لینا چاہتا. میرا خیال ہے کہ ایک عقل مندوں کے لیے اشارہ کافی ہے. یہ وہ فرقہ ہے، یہ وہ جماعت ہے، کیا یہ جماعت اہل سنت والجماعت کہلانے کا حق رکھتی ہے؟ مجھے بتائیں، آپ بتائیں، ایمانداری یا اسے مسلمان کہنے کا حق ہے کہلانے کا؟ آپ سوچیں کہ اس طرح کی بدعقیدگیاں، اور اس سے بھی خطرناک خطرناک تو موجود ہیں. ہمارے پاس ٹائم نہیں، انشاءاللہ ہم پھر اس موضوع کو کسی اور ٹائم میں رکھ لیں گے. شاید ہمارا پروگرام اتوار کو انڈین ایمبیسی اسکول میں تھا، لیکن وہاں نہیں کر کے میں انشاءاللہ یہی رکھوں گا اور اسی کو پورا کروں گا انشاءاللہ. یہی ملفوظات اعلی حضرت انشاءاللہ ہمارا پروگرام رہے گا. یہ ادھورا نہیں سننا چاہیے، اس کو مکمل ہونا چاہیے، مکمل دو تین گھنٹے بیٹھ کر انشاءاللہ. اور مزید تفصیلات موجود ہیں، بس صرف آپ کو مجھے بیان کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن یہ وہ لوگ ہیں میرے بھائیو جو اپنے آپ کو مسلک اعلی حضرت، اعلی حضرت کا دامن، کانفرنس اور یہ وہ، اپنے آپ کو رضوی، بریلی بھی، آپ جب سنی بھی ہر جگہ لکھتے ہیں، لیکن یہ وہ لوگ ہیں جو یہودیت، نصرانیت اور کفار سے پیدا شدہ لوگ ہیں جنہوں نے، اور یہ مولوی سب کرتے ہیں، عوام بیچارے غافل ہیں، ان کو کچھ پتا نہیں. بہرحال اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پاک پروردگار ہم سب کو کتاب و سنت پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگ تھوڑی دیر بیٹھے بیٹھے، مجلس کے آداب کے خلاف کہ بغیر مجلس کا اختتام کا اعلان کیے ہوئے آپ نکل جائیں، ہم آپ کے گھر جائیں، سپوز ہم آپ کے گھر آپ کی دعوت پہ جائیں اور کھانا کھا لیں، اور ہاتھ دھل کر بغیر آپ سے پوچھے ہوئے، بغیر آپ کی اجازت کے جوتے پہنے نکل جائیں، آپ بتائیں ہمارے بارے میں آپ کا کیا خیال ہو؟ آپ کو ہم نے بلایا ہے، ہم نے دعوت دی، آپ بیٹھیں جہاں آپ نے ایک گھنٹہ بیٹھے ہیں، آپ دو منٹ کی بات ہے، اعلان سنیں اور ادب کے ساتھ بات جو آواز ہے. ہمارا یہی طریقہ ہونا چاہیے، ہر مجلس میں اٹھ اٹھ کے باہر جانے کی بری بات نہیں. اللہ جزائے خیر کا فرمائے. سوال میں سمجھتا ہوں کہ اکثر لوگ قرآن شریف کو ورق پلٹانے کے اپنا لب و ذہن انگلی پر لگا کر ورق پلٹانا، یہ فیل کوئی حرج نہیں ہے، لو آپ تو پاک ہی ہے، اس لیے بیچارے پلٹاتے ہیں تاکہ ورق آسانی کے ساتھ کھل جائے، ورنہ ایسی کوئی بات نہیں. باقی یہ اعلانات آپ سن لیں. ابھی تک آپ ملفوظات اعلی حضرت پر فضیلت شیخ سے، میرا ربانی حمد اللہ سے چند باتیں انہی کی کتابوں سے اور انہی کے مسلک اور مذہب سے، انہی کے جو ہے پریس سے چھپی ہوئی کتابوں سے آپ سماعت فرما رہے تھے. اور انشاءاللہ رحمان، جیسا کہ شیخ نے بتایا ہے، انڈین ایمبیسی اسکول کا پروگرام اس لیے کینسل ہوا ہے کہ وہاں پہ اختبارات ہیں اور بچوں کی چھٹیاں ہو رہی ہیں، اس لیے ہم کو معلوم رہتا پہلے ٹائم، لہذا اس کو یہیں پر کیا جائے گا انشاءاللہ رحمان. اور کل کا جو یہ دو پروگرام جو اس ہفتے کے بہت اہم ہیں، بدنام مسلح، بدنام مسلح، یہ درعیہ کے مکتب جالیات کے اندر ہوگا منگل کے دن انشاءاللہ رحمان. اور آنے والے جمعرات کو جو بنت حوا کی پکار پر مدرسہ افرا بنت عبید انصاریہ میں ہونے والا تھا، کسی وجہ سے وہاں نہ ہو سکا ہے، بلکہ اس پروگرام کو ہم نے لوگوں کے جو ہے تجمع کے اعتبار سے، اکٹھا ہونے کے اعتبار سے ہم نے اس کو جو ہے منتقل کر دیا ہے ہارا کے اندر جو ہے، اور مسجد کا نام ہے جامع الغامدی ہارا، نزد گولڈ مارکیٹ سنگل والی بکری کے، آپ لوگ جا چکے وہاں پر، جہاں گولڈ کی چار پانچ دکانیں ہیں ہارے کے اندر، بالکل وہیں پر. اور یہ سمجھیے کہ مطعم محبوب وغیرہ جو ہے جس لائن میں ہے، اس کے بالکل اپوزٹ میں جو ہے گلی ہے اندر، سنگل رہتا ہے، سنگل بس سنگل والی مسجد کی قریب وہی ہے، وہاں پر انشاءاللہ جمعرات کو جو ہے یہ پروگرام ہوگا، بنت حوا کی پکار. بنت حوا سمجھ رہے ہیں نا؟ ہاں، ارے ہماری ماں اور بہنیں یہ سب بنت حوا میں آئی ہیں، تو ان کی پکار کیا ہے، ان کی صدا کیا ہے، ان کی ندا کیا ہے، یہ چاہتی کیا ہے، یہ انشاءاللہ تفصیل بتایا جائے گا
لہذا آپ سبھی حضرات سے گزارش ہے کہ اپنے اپنے فیملی والے جو حضرات ہیں جن کے پاس فیملیاں نہیں ہیں اور جن کے دوست احباب میں ہم احباب میں فیملیاں ہیں ان کو بدلے کے لیے بھول اطلاع دیں اور یہ اعلان جب بھی تقسیم کریں اس پر آپ پر ضروری ہے کہ ایک ریال آپ خرچ کریں ایک پر دس دس کاپیاں کر کے سب تقسیم کریں اور خاص کر کے اگر اہل ہارا والے یہاں پر ہوں تو ان کے اوپر زیادہ یہ لازم آتا ہے کہ وہ اس اعلان کو زیادہ سے زیادہ ہارا کے گلی گلی میں تقسیم کریں. تو ان شاء اللہ رحمان ہمارا یہ پروگرام جو ہے بنت حوا کی پکار آنے والے جمعرات کو خیر وزارات کے اندر جامع الغامدی نزد گولڈ مارکیٹ سنگل والی گلی میں یہ ہوگا. لہذا آپ کے اعزاز زیادہ سے زیادہ تعداد میں پہنچے اور ہماری ماں اور بہنوں کے لیے اچھا انتظام رہے گا. اللہ رب العالمین سے دعا گوں کہ جو کچھ کہا گیا ہے اس اور سنا گیا ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جن فکروں کی نشاندہی کی گئی ان سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین رب العالمین.